لیکن حرام نہیں کوئی کس کو کہہ سکتا. کیا آدمی اپنا نکاح خود پڑھوا سکتا ہے؟ خود پڑھوا کے کیا مطلب ہے؟ خود پڑھ سکتا ہے کہ نا, پڑھوانا نہ کہیں, پڑھوایا تو کسی سے جاتا ہے. ہاں جی پڑھ سکتا ہے, ہاں جی پڑھ سکتا ہے, کیوں نہیں پڑھ سکتا, لیکن گواہوں کی موجودگی ضروری ہے جو گواہی دیں کہ یہ میاں بیوی ہیں, اور حق مہر بھی ہونا چاہیے. تو پڑھے خود. اسی طریقے سے امام مسجد اقامت خود بھی کہہ سکتا ہے. آج تک دیکھا آپ نے کسی کو, بہت کم لوگ ہیں کسی سے کہلوا رہے ہوتے ہیں. امام مسجد اذان بھی دے سکتا ہے, اقامت بھی خود کہہ سکتا ہے, جماعت تو خود کراتا ہی ہے. ٹھیک ہے, کوئی ممانعت نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح کس نے پڑھوائے تھے؟ ابو طالب کے بارے میں آتا ہے. اور دوسرا یہ بھی یاد رکھیں, نکاح ایک سوشل بائنڈنگ ہے. اس کے ساتھ اس چیز کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ وہ پڑھانے والا کون ہے. یہ پڑھنے والا اس اعتبار سے, کیونکہ کئی غیر مسلم جوڑے مسلمان ہوئے ہیں, نبی علیہ السلام نے تجدید نکاح ان کا نہیں کروایا, ان کے پرانے نکاح کوئی سوشل بائنڈنگ کو باقی رکھا ہے.